बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ट्रैवल सिस्टम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मैं राहिल इकबाल आपको वेलकम करता हूं। इस वीडियो में जो लेटेस्ट अपडेट आपको देनी है वो बेसिकली ऐसे दोस्तों के लिए है जो सऊदी अरब में मुकीम है, यानी सऊदी अरब में रेजिडेंस वीज़े पर काम करते हैं, सऊदी अरब के अकामा होल्डर्स हैं। और वो लोग जो सऊदी अरब से पाकिस्तान छुट्टी पे जाते हैं, तो ये ख़बर उन दोस्तों के लिए है। और आज ही सऊदी हुकूमत की कैबिनेट ने जो ऐलान किया है, जो बेसिकली उन्होंने एक पॉलिसी मंजूर की है, वो ये है कि जब आप खरूज व ओहदा पे जाते हैं, यानी एग्ज़िट और री एंट्री वीज़े पर जाते हैं, यानी कि सादा लफ्ज़ों में जो लोग छुट्टी पे जाते हैं, चाहे वो किसी भी नेशनैलिटी के हों। फ़र्ज़ कर ले कि हम पाकिस्तान की बात कर लेते हैं, तो जो लोग पाकिस्तान में आ गए, पाकिस्तान में आने के बाद हो सकता है कि वो 2 महीने की छुट्टी पर आए हों, या 1 महीने की छुट्टी पर आए हों, या 3 महीने की छुट्टी पर आए हों। ये डिपेंड करता है कि उनके अकामे की मुद्दत कितनी बाकी है और कितने महीने की वो छुट्टी जाना चाहते हैं। तो अगर आप सऊदी अरब में मुकीम हैं, आपने अगर 1 महीने की छुट्टी लेनी है तो उसका ख़र्चा आता है 200 रियाल। अगर आपने 2 महीने की छुट्टी लेनी है तो उसका भी ख़र्चा आता है 200 रियाल। लेकिन 2 महीने के अलावा, यानी मिसाल के तौर पे अगर आपने 3 महीने की छुट्टी लेनी है तो फिर जो फर्स्ट मंथ का 200 है, फिर इजाफ़ी उसमें 100 रियाल का इजाफ़ा होता है। अब मिसाल के तौर पे अगर किसी बंदे ने 6 महीने की छुट्टी पे जाना है तो तकरीबन उसका 700 रियाल जो है वो लग जाएगा। अच्छा, अब ख़बर ये है कि जो पाकिस्तानी या जो इंडियन या जो बांग्लादेशी सऊदी अरब से बाहर जाता है छुट्टी पे, एग्ज़िट और री एंट्री वीज़े पे जाता है, और वहाँ जाके उसको ये ज़रूरत महसूस होती है कि उसको छुट्टी आगे बढ़ानी है, कोई इमरजेंसी काम हो सकता है, कुछ महीने मज़ीद वो वापस नहीं जाना चाहता सऊदी अरब। तो फ़र्ज़ कर लें कि अगर मैं एक सऊदी रेजिडेंस हूँ, सऊदी अरब में वर्क वीज़े पे काम करता हूँ और मैं पाकिस्तान आ गया, 3 महीने की छुट्टी मैंने लगवाई है और मैं पाकिस्तान आ गया। अब 3 महीने गुजरने के बाद मुझे वो छुट्टी एक्सटेंड करनी है, तो अब मुझे 2 गुना फ़ीस पे करनी पड़ेगी। यानी एग्ज़िट री एंट्री, खरूज व ओहदा वीज़ा सऊदी अरब से बाहर अगर कोई है, अपने मुल्क में है, और उसको छुट्टी तजदीद करवानी है, एग्ज़िट री एंट्री वीज़ा एक्सटेंड करवाना है, तो उसकी जो फ़ीस होगी वो माहाना 100 रियाल नहीं होगी, बल्कि 200 रियाल माहाना के हिसाब से आपको पे करनी है। फ़र्ज़ कर लें कि जैसे 3 महीने की छुट्टी पे मैं आ गया, अब मुझे उसको 1 महीना मज़ीद एक्सटेंड करना है, तो पहली शर्त तो ये देखी जाएगी कि क्या मेरा अकामा बाकी है। अगर मेरे अकामे की मुद्दत बाकी है तो फिर मेरी जो एग्ज़िट री एंट्री है वो तजदीद हो जाएगी, लेकिन उसकी जो फ़ीस है वो 100 रियाल नहीं होगी बल्कि 200 रियाल होगी। इसी तरह अगर मैं 2 महीने की छुट्टी एक्सटेंड करवाना चाहता हूँ तो 200 रियाल महीने के हिसाब से 2 महीने का 400 रियाल मुझे पे करना पड़ेगा। अब 3 महीने की छुट्टी पे मैं आया था और मैं चाहता हूँ कि मज़ीद मैं इसको 3 महीने के लिए एक्सटेंड करवा लूँ। मैं पाकिस्तान से बाहर हूँ, मैं पाकिस्तान में हूँ, सऊदी अरब से बाहर हूँ, या या कोई बंदा इंडिया में है, तो वो क्या करेगा कि पर मंथ जो उसकी एक्चुअल फ़ीस है वो उसका डबल करके पे करेगा। अब पहले ये कानून नहीं था कि अगर आप अपने मुल्क में बैठे हैं तो आपकी छुट्टी एक्सटेंड नहीं होती थी, आपको अपने मुकर्ररा टाइम में वापस जाना ही पड़ता था। लेकिन फिर वो कोविड का पीरियड आया, पेंडेमिक पीरियड में सऊदी हुकूमत ने ये ऐलान किया कि अगर आप अपने वतन जाते हैं और वहाँ जाने के बाद आपकी छुट्टी ख़त्म हो जाती है, तो आप वहीं पर बैठे हुए अपने कफ़ील से, अपनी कंपनी से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो वो आपके लिए छुट्टी को एक्सटेंड कर देंगे। फिर हमने ये भी देखा कि छुट्टी एक्सटेंड करते करते जब फ़्लाइट्स ऑपरेशन बहाल ना हुए तो लोगों के अकामे तक एक्सपायर होना शुरू हो गए। तो ऐसे में सऊदी हुकूमत ने यह भी ऐलान किया कि कंपनी चाहे तो अकामा भी रिन्यू कर सकती है, यानी बंदा इस वक्त सऊदी अरब में नहीं है बल्कि अपने वतन में है, तो उसका भी घर बैठे बैठे अकामा तजदीद हो जाएगा और उसके बाद उसकी छुट्टी भी एक्सटेंड हो जाएगी। उसके बाद हमने ये देखा कि इसी साल में कि सऊदी हुकूमत ने यह भी ऐलान किया कि अगर आपके पास पूरे 1 साल का अकामा तजदीद करवाने के पैसे नहीं हैं, तो फिर ये होगा कि आप 3-3 महीने की बुनियाद पे, यानी कि 3 महीने, 6 महीने, 9 महीने और 1 साल के अकामे
رینیو کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 3 مہینے کے پیسے ہیں تو اقامہ آپ 3 مہینے کے لیے تجدید کروا لیں۔ اگر 6 مہینے کے لیے ہیں پیسے ہیں تو 6 مہینے کے لیے تجدید کروا لیں۔ یعنی اس میں آسانیاں تو ہیں، اس میں آسانیاں بھی ہیں، اور بس اس فیس کو انہوں نے ڈبل کر دیا ہے۔ اب ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر آپ سعودی عرب میں ہیں اور آپ نے 2 مہینے کی چھٹی لگوائی ہے اور ابھی آپ نے سفر نہیں کیا، کچھ دن کے بعد آپ نے خیال آیا کہ یار میں نہیں جانا چاہتا یا میرا کوئی ضروری کام ہے، تو وہ جو چھٹی آپ نے لگوائی ہے 2 مہینے کی یا 3 مہینے کی، اسے آپ کو کینسل کروانا ہوگا، یعنی اپنے خروج و عودہ کو کینسل کروانا ہوگا۔ اگر آپ چھٹی لگوا کر سفر نہیں کرتے اور آپ کا ایگزٹ ری انٹری خروج و عودہ ایکسپائر ہو جاتا ہے تو 1000 ریال کا جرمانہ آپ پر لگے گا۔ اچھا، اب یہ ایک کیس یہ بھی ممکن ہے کہ اگر آپ نے 2 مہینے کی چھٹی لگوائی ہے یا چلو 3 مہینے کی چھٹی آپ نے لگوائی ہے اور بعد میں خیال آتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ مجھے کچھ زیادہ وقت پاکستان میں لگ جائے، تو میں اپنی چھٹی کو بجائے 3 مہینے کے اس کو میں 2 مہینے اور اس میں ایڈ کر لیتا ہوں، یعنی 5 مہینے کی چھٹی۔ تو اب کیا ہوگا کہ جو 3 مہینے کی چھٹی آپ نے لگوائی ہے پہلے آپ اسے کینسل کروائیں گے اور پھر دوبارہ سے 5 مہینے کی چھٹی لگوائیں گے، لیکن اس کیس میں جو پیسے آپ نے بھرے ہیں، جو آپ نے چھٹی کے پیسے بھرے ہیں، وہ آپ کو واپس نہیں ملیں گے۔ یہ چیز بھی ذہن میں رکھیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ جب ہم اپنی چھٹی کو کینسل کروائیں گے، ایگزٹ ری انٹری کو کینسل کروائیں گے، خروج و عودہ کو کینسل کروائیں گے، تو وہ پیسے جو ہے وہ ہمیں واپس مل جائیں گے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ اچھا، اب یہ بات بھی لوگ جانتے ہیں کہ اکثر لوگ وہاں پہ آزاد کام کرتے ہیں، یعنی کفیلوں کو منتھلی پے کرتے ہیں، کہیں باہر کام کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کمپنیز میں کام کرتے ہیں۔ تو کمپنی والوں کا جو خرچہ ہوتا ہے وہ کمپنی ہی اٹھاتی ہے، چاہے وہ چھٹی پہ جا رہے ہیں یا خروج نہائی یا جو بھی معاملات ہیں۔ لیکن اگر آپ کسی کے پاس آزاد کام کر رہے ہیں اور آپ نے چھٹی پہ جانا ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ سے اضافی رقم بھی طلب کریں۔ جو کفیل ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ آپ الیکٹریشن ہیں، آپ پلمبر ہیں، آپ کارپینٹر ہیں، آپ نے آزاد ویزا لے لیا اور منتھلی آپ 500 ریال کفیل کو پے کر رہے ہیں، اور آپ چھٹی پہ جانے ہیں، تو جو فیس گورنمنٹ کو پے کرنی ہے اس کے علاوہ وہ آپ سے تقاضا کر سکتے ہیں کہ ہمیں 2000 ریال دے دیں، ہمیں 3000 ریال دے دیں۔ اسی طرح سے اگر آپ کسی کمپنی میں کام کرتے ہیں اور خروج نہائی لگوانا چاہتے ہیں، ویسے تو خروج نہائی کی کوئی فیس نہیں ہوتی۔ خروج نہائی کی شرط یہ ہے کہ آپ کا اقامہ ویلڈ ہونا چاہیے۔ خروج نہائی کے بعد 2 مہینے کا ٹائم ملتا ہے، اس میں آپ نے ایگزٹ کرنا ہے۔ لیکن اگر آپ کسی کفیل کے پاس آزاد کام کر رہے ہیں اور آپ خروج نہائی پہ جانا چاہتے ہیں تو ممکن ہے کہ وہ آپ سے پیسے طلب کریں، 4000، 10,000، 6,000۔ تو ایکچوئل جو فیسیں ہیں گورنمنٹ کی وہ یہی ہیں کہ پہلی جو فیس ہے وہ 200 ریال ہے ایک ماہ کی، پھر جتنے مہینے کی آپ نے چھٹی لینی ہے وہ 100 ریال اس کی فیس ہے۔ پاکستان میں بیٹھے ہیں، پاکستان میں بیٹھ کر بھی آپ کا اقامہ تجدید ہو جائے گا، آپ کی چھٹی بھی ایکسٹینڈ ہو جائے گی، لیکن ڈبل فیس لگے گی، اس کی چھٹی ایکسٹینشن کی ڈبل فیس لگے گی۔ تو یہ کچھ معاملات ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ فیملی ٹیکس بھی آپ جانتے ہیں کہ فی کس ٹیکس جو ہے وہ 400 ریال ہے۔ سعودی عرب میں لوگ اپنے بیوی اور بچوں کو اپنے ساتھ رکھتے تھے، لیکن جب سے یہ ٹیکس جو ہے وہ عائد ہوا ہے تو 400 ریال کا ٹیکس ہے فی کس۔ اب اگر ایک بیوی ہے اور 4 بچے ہیں تو یہ 5 افراد ہو گئے، تو 400 ریال منتھلی کے حساب سے 2000 ریال کا یہ ٹیکس بنتا ہے۔ تو اگر آپ کی اتنی آمدن نہیں ہے تو آپ حکومت کو ٹیکس پے نہیں کر سکتے۔ اسی وجہ سے لوگوں نے اپنی فیملیز کو پاکستان میں شفٹ کر دیا، اور یہاں پر کیونکہ تعلیم سستی ہے، رہائش وغیرہ تو گھر یہاں ہوتے ہیں، اس وجہ سے بہت سی فیملیز کو لوگوں نے خروج نہائی پر بھیج دیا۔ اب یہ ہے کہ وہ اپنے بیوی اور بچوں کو وقتاً فوقتاً وزٹ ویزے پر بلواتے ہیں۔ وزٹ ویزا جو ہوتا ہے وہ سنگل انٹری 3 ماہ کا بھی ہوتا ہے، جو کہ 1 مہینے کے لیے ویلڈ ہوتا ہے، پھر وہ ایکسٹینڈ ہوتا ہے 2 بار۔ اسی طرح 1 سال کا ملٹیپل بھی ہوتا ہے، اس پہ 90 دن آپ کو ملتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ 90 ڈیز کے بعد آپ کو ان آؤٹ کرنا پڑتا ہے، پھر آپ کا وہ دوبارہ سے 90 ڈیز کے لیے ویلڈ ہو جاتا ہے۔ تو آج سعودی حکومت کی کیبنٹ نے یہ پالیسی منظور کر دی ہے کہ جو لوگ سعودی عرب سے باہر ہیں اور اپنی چھٹی کو ایکسٹینڈ کروانا چاہتے ہیں تو ان کو 2 گنا فیس ادا کرنی ہوگی، اور یہ اب آپ سوچ سمجھ کر چھٹی لگوائیں۔ جتنا عرصہ آپ نے پاکستان میں گزارنا ہے اس حساب سے آپ اپنی چھٹی لگوائیں، 2 مہینے، 3 مہینے، 4 مہینے، جو بھی آپ کا ٹرن اوور ہے
اس پیریڈ کو آپ گزار لیں تاکہ آپ کو اس چیز کی ضرورت نہ پڑے۔ اور سفر کرنے سے پہلے یہ بھی دیکھ لیں کہ اگر آپ کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو رہا ہے تو وہیں پر پاسپورٹ کو رینیو کروا لیں، اگر اقامہ ایکسپائر ہو رہا ہے تو اقامے کو رینیو کروا لیں، اور پھر چھٹی لگوا کر پاکستان آ جائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔